السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. افضل مدربی دوستو، یہ دیکھیے پیچھے جو یہ ہے سو بنگلہ کا گیٹ جو ریسٹورینٹ بھی ہے، ابھی میں یہاں آیا ہوں، سوچا تھوڑا سا آپ کو یہ ریسٹورینٹ بھی ہے، اس میں آپ فیملی کے ساتھ لنچ ڈنر کر سکتے ہیں. نیو ٹاؤن کے پاس ہے، کلکتہ نیو ٹاؤن کے پاس ہے، مکمل سٹی ہے چاروں طرف سے. لنچ کرتے ہیں، اس میں بہت کم خرچ میں آتا ہے.